Please subscribe and share SWA News. गोवंडी अब्दुल्ला निजामी की ओर से हुजूर बिस्मिल्लाह शाह बाबा के दरबार में चादर नजर किया गया। जहांगीरिया मस्जिद के सदर मरहूम बिस्मिल्लाह निजामी जी के ओर से पिछले 25 साल से सैयद हजरत बिस्मिल्लाह शाह बाबा की शान में गोवंडी से CST तक ढोल नगाड़े के साथ सैयद बाबा बिस्मिल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में बड़ी धूमधाम से हर साल चादर का नजराना पेश किया जाता था। अब जनाब बिस्मिल्लाह निजामी के साहबजादे गरीब नवाज निजामी कमेटी के अध्यक्ष अब्दुल्ला निजामी फाउंडेशन के अध्यक्ष साहब अली सिद्दीकी और एवरग्रीन फाउंडेशन के अध्यक्ष हाजी कमाल खान के साथ अब्दुल्ला निजामी हजरत सैयद बिस्मिल्लाह शाह बाबा की बारगाह में ठीक उसी तरह जिस तरह उनके पिता ढोल नगाड़े के साथ हजरत सैयद बिस्मिल्लाह शाह बाबा की खिदमत में चादर पेश करते थे, उसी तरह अब्दुल्ला निजामी भी बाबा की बारगाह में बड़ी अकीदत व मोहब्बत के साथ चादर पेश करते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट SWA न्यूज़। आती है गोवंडी से, किस माध्यम से किस तरह से लाया जाता है, कितने दिनों से लाया जाता है? ये माशाल्लाह पिछले 25 साल से हमारे मरहूम बिस्मिल्लाह निजामी साहब जो हमारे जहांगीरिया मस्जिद के सरपरस्त थे और उन्होंने माशाल्लाह उस मस्जिद की नींव डाली थी। उनको हजरत सैयद बिस्मिल्लाह शाह से बड़ा अकीदत मोहब्बत था और वो पिछले 25 साल से हमेशा अपने अकीदतमंदों के साथ उलमाए कराम को लेके नातिया महफिल सजाते हुए फूल चद्दर शिवानगर से लेके बैगनबाड़ी से होते हुए शिवानगर सिग्नल से होते फिर यहाँ पर बिस्मिल्लाह शाह की बारगाह में लेके आते थे और वो पेश करते थे। आज उनके इंतकाल के बाद उनके फर्जंद हमारे अब्दुल्ला भाई जो इस रस्म को माशाल्लाह बड़े अकीदत मोहब्बत के साथ आप लोगों ने देखा, उन्होंने यहाँ पर फूल चद्दर लेके आए और अकीदतमंदों के साथ पेश किया। उन्होंने नई पीढ़ी को जो है एक सबक मिले। ये हजरत सैयद बिस्मिल्लाह शाह का आज 298वां उर्स मनाया गया माशाल्लाह। यहाँ पे एक अल्लाह के एक महबूब बंदे औलिया इकराम की शब में एक बड़े पाए के बुजुर्ग हजरत सैयद कबीर अहमद रफाई जिनकी मजार अक़दस ईरान में है। ये आप उनकी नस्ल से थे, उनके अहले घराना के आप है बिस्मिल्लाह शाह। आज से तकरीबन 298 साल बिस्मिल्लाह शाह पहला जब आपका विसाल हुआ जब से मनाया जा रहा है। आप यहीं पर जिस जगह पे थे यहीं पर आपका हुजरा था। हमारे इत्तेफाक से जो ब्रिटिश गवर्नमेंट का वक्त आया तो उन्होंने यहाँ पर रेलवे पटरी ट्रैक वगैरह बनाने की वजह से उन लोगों ने हजरत की मजार अक़दस को भी उसमें शहीद करके उन्होंने पटरी बिछा दिया। तो जो उस वक्त में जो यहाँ का चीफ था, इंग्लैंड का चीफ था, तो उसको बसारत हुई कि वो बार बार पटरी उसकी उखड़ जाती थी, ट्रेन मतलब नाकामयाबी उसको मिलता था। तो उसको ख्वाब में सैयद बिस्मिल्लाह शाह ने उसे ख्वाब में बसारत अता की कि तू इस जगह से हट के तेरी ये पटरी बस दूसरी जगह लगा दे, तुझे कामयाबी मिलेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह उसने उसी तरीके से किया। तो आज जो पीछे बिस्मिल्लाह शाह की बारगाह के पीछे जो VT स्टेशन है वहाँ पर आज वहाँ के हिस्ट्री में आज उसका नाम लिखा हुआ मौजूद है कि जिसने कहा कि मैंने बिस्मिल्लाह शाह की ज़ियारत की और बशारत हुई मुझे और उन्होंने इस तरीके से मुझे कहा तो मैंने पटरी की जगह को चेंज कर दिया और उनकी मजार अक़दस को उसने उस ब्रिटिश
उसने खुद अपने हाथों से एक लकीर खींचा और बताया कि इसी जगह पे मेरी हजरत ने बताया कि ये जगह मेरी है, यहाँ पर मेरी आजाद मेरी तुरबत को सही तरीके से कर दिया जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह किया गया। आज लाखों की तादाद में मुंबई शहर के लोग, यहाँ के हमारे जो मोहम्मद अली भाई के भाई वगैरह और बहुत सारे शिवाई नगर बैगनबाड़ी मुंबई शहर के अकीदतमंद बड़े अकीदत के साथ आते हैं और हाजिरी देते हैं, अपनी अपनी मन्नतों मुरादों को पूरा करके अपने अपने घर जाते हैं। मेरा नाम अब्दुल्ला निजामी है। गरीब नवाज न्याज कमेटी मेरे वालिद साहब 25 साल से चला रहे और उनके इंतकाल के बाद ये दूसरी बार बिस्मिल्लाह शाह बाबा का उर्स अनकरीब हुआ है। बड़े अकीदत के साथ मेरे वालिद साहब चादर में पेश होते थे। चादर उन्होंने गोवंडी से, पहली चादर थी जो गोवंडी से आती थी। और बिस्मिल्लाह शाह बाबा की बारगाह में बस यही है कि जिस तरह मेरे वालिद साहब दीन का काम करते थे उसी तरह बस सरकार हमसे भी दीन का काम ले। हमारे बड़े भाई पिंटू भाई हमारे हाजी साहब की सरपरस्ती में जो भी हमारे से दीन का काम अल्लाह पाक लेना चाहे और सरकार के करम से बस दीन का काम हो। गरीब यतीम बच्चों की मदद हो उस कमेटी से, जो बच्चे रोड पे भीख मांग रहे हैं उनकी मदद हो और कौम का काम हो, दीन का काम हो, कौम का काम हो। जो बच्चे नशे की तरफ जा रहे हैं उनसे नशे से कैसे रोका जाए उस पे काम हो इंशाअल्लाह। बस बाकी तो बिस्मिल्लाह शाह बुरों को गले लगाए हुए, बस इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं सकता। बाबा से तमाम नागरिक के लिए क्या मांगना चाहिए? मैं सबसे ज्यादा तो मैं अपनी कौम के लिए ये मांगना चाहूंगा और तमाम जितने भी कौम है कि आपस में मिल के रहे, भाईचारे से रहे और जितने भी हमारे टीम जो कौम के रहबर है, रहबरा है, बस इतना है कि कौम का काम करे और बच्चों पे ध्यान दे। जो बच्चे रोड पे फुटपाथ पे भीख मांग रहे हैं उन पे थोड़ा सा ध्यान दे और जो नशे की तरफ हमारे बच्चे भाग रहे हैं उनके तरफ थोड़ा सा ध्यान दे। बस मैं इतना। शिवाजी नगर गोवंडी की जनता के लिए क्या पैगाम देना चाहिए? सरकार की बारगाह में हाजिरी दे और तिलावत कलाम पाक करे, इनसे फैज ले और जो यहाँ पे इबादत गुजार हैं उनसे कुछ सीखे और गरीबों की मुफलिसों की मदद करे अल्लाह जिनको नवाजा है। सिद्दीकी निजामी फाउंडेशन। सबसे पहले मैं बिस्मिल्लाह शाह बाबा की तरफ से मुबारकबाद देता हूँ 1998 उठ के, और इसके बाद जो है तमाम जो हिंदुस्तान में सब लोगों को मिलजुल कर रहने की, एक साथ जो है सबको काम करने की तौफीक अता करता हूँ। बाबा से दुआ करता हूँ कि हम सब मिल के रहें, अच्छे से रहें, अच्छे रास्ते पे चले, बाबा के जो दिखाए हुए वो रास्ते पे चले। आमीन आमीन। सैयद अली शेख मेरा नाम है। बिस्मिल्लाह बाबा का इतना करामत है मैं बता ही नहीं सकता, इतनी सारी चीज है। अभी ये देखो, ये जो चीज है भाई ने तो सब बताया है, ये जो ब्रिटिश की ब्रिज है आपके सामने जो इस तरह लेफ्ट साइड में ब्रिटिश की ब्रिज है, जो इतने बड़े बड़े मतलब ऑफिसर वगैरह ये सब आए थे सुनने के लिए बाबा का। ये जो पीछे गली है अलग से, बाबा का वहाँ से आना था ऊपर से ऐसा पीछे उतर के बाबा का जो जगह था उधर से। आज कल वो ब्रिज नहीं टूटी जब से बाबा जो बैठे थे, बहुत सारा उनका कयामत, बहुत सारी चीज है जो बोल नहीं सकते हम लोग। अब तो ये मैसेज पहुंचाए कि सब लोग साथ में मिलजुल के रह गए, अपने झगड़े से दूर रह गए, सब हिंदू भाई मुसलमान भाई तमाम लोग साथ में मिलजुल के रह गए, कोई चक्कर में कोई जाए ना, सब अपने अपने आजू बाजू में साथ में रह गए, रिश्तेदारी सबसे अच्छा रहे। मेरा नाम मोहम्मद तौफीक शेख, छोटू चाय वाला। सरकार के करम से 26/11 फायरिंग हुआ थे, मेरी जान बच गई। इनकी आज रहमो करम से जो मैं आज हूँ, जो भी हूँ, इनकी हजरत सैयद बिस्मिल्लाह साहब बाबा के सदके में हूँ मैं। और उनकी इतनी इनायत है कि आज मैं बॉम्बे में 20 रुपये लेके आया था, आज मेरे पास बहुत कुछ है, नाम है, शोहरत है, दो दुकानें हैं, सब कुछ है। मैं इनका बच्चा हूँ सरकार का। लोगों को क्या बोलना चाहेंगे सरकार के बारे में? सरकार इतनी बड़ी करामत चीज है, जो बड़े बड़े अंग्रेज आए, ब्रिज तोड़े, यहाँ पे ये जो गली देख रहे हैं आप, यहाँ पे पटरी बनाए, रात को बनाते थे, सुबह खड़ जाते थे। सरकार की इतनी बड़ी हम लोग नहीं जानता हूँ सरकार का। मैं 20 साल से सेवक हूँ, मेरे को मालूम है सरकार क्या चीज है। जो दिल से सरकार को माने बहुत कुछ मिलता है, बिगर मांगे हुए मिल जाता है। الناس مالك الناس إله الناس
رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والميراج والبراق والألم نافع البلاء الوباء والقاء والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشهور منقوص في اللوح والقلم سيد الأرب والأدم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الهدى نور الهدى كيف الورى مصباح الظلم جميل الشمس شفيع صاحب الجود والكرم والله عاصم وجبريل خادم والبراق مركبه والميراج صفر سيد المنتهى مقامه كعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبي شفيع المذنبين من الغالب رحمة للعالمين رات العاشقين مراد المستقيم شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين ومولانا ومولا الثقلين ابو القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المستقون بنور جماله بلغ الله بكماله كشف الحجاب بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه واله وصحبه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول اللہ پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دعائے خیر پاک پروردگار اللہ ہم سب جتنے بھی لوگ حاضر ہیں ہمارے نائب امام صاحب کی سرپرستی میرے مولا ہمارے عبداللہ بھائی نے جو بھی نظر و نیاز کا اہتمام کیا پھول چادر بڑے عقیدت محبت کے ساتھ 298 سالانہ عرس سید بسم اللہ شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اقدس میں جتنے بھی حاضرین زائرین حاضر ہیں میرے مولا ہم سب سے صاحب مزار کی شان میں ان سے مبارک میں حاضری دینے میں پیش کرنے میں آنے جانے میں کسی قسم کی غلطی گستاخی بے ادبی جانے انجانے میں ہو گئی تو اللہ اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب کے صدقے و تبسم میں اللہ ہماری تمام خطاؤں کو معاف فرما. اللہ تو رحمان تو رحیم تو کریم تو ستار تو جواد تو غفار تو قادر تو مالک تو لطیف ساری شان رب العالمین تیری تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ تجھے تیرے محبوب کا واسطہ تیرے محبوب کے نواسوں کا واسطہ کربلا والوں کا واسطہ غوث و خواجہ کا واسطہ قدیر اللہ کا واسطہ کل اولیاء اکرام کا واسطہ خصوصیت کے ساتھ صاحب مزار سید بسم اللہ شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کا واسطہ اللہ ان سب چیزوں کا ثواب تیری شان کے مطابق تیری بارگاہ میں پیش کرتے اللہ پاک اسے قبول و مقبول فرما. میرے محبوب رحمت للعالمین نبی اعظم دونوں جہاں کے مالک مختار سرور کائنات تاجدار مدینہ جناب عربی پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی مقدس بارگاہ میں پیش کرتے اللہ پاک اسے قبول و مقبول فرما. حضور سے لے کے اب تک 1,24,000 کم و بیش انبیاء اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے اللہ پاک اسے قبول و مقبول فرما. فرشتوں کے سردار جبریل علیہ السلام میکائیل علیہ السلام اسرائیل علیہ السلام اسرافیل علیہ السلام خضر علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے اللہ پاک اسے قبول و مقبول فرما. سیدنا امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی سیدنا امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی سیدنا امیر المومنین عثمان غنی رضی اللہ تعالی سیدنا امیر المومنین امام المسلمین خاتم الخلفاء راشدین مولائے مومنین مظہر الذائب والغرائب نور المشارق والمغارب باب الفان شاہد القرآن قاسم مزار قاسم فیض بلا روارت اللہ غالب سیدنا مولانا مشکل کشا مولانا پاک اور کریم کی بارگاہ میں پیش کرتے اللہ پاک کی قبول و مقبول فرما. سیدنا امیر المومنین امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں سیدنا شہید اعظم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سید عباس علمدار ننھے منہ علی اصغر علی اکبر حضرت قاسم کی بارگاہ میں پیش کرتے اللہ پاک کی قبول و مقبول فرما. اماں حوا کی بارگاہ میں اماں عائشہ کی بارگاہ میں خدیجہ بن کبریٰ کی بارگاہ میں ام ہانی کی بارگاہ میں بی بی حاضرہ کی بارگاہ میں دائی حلیمہ کی بارگاہ میں دائی سعدیہ کی بارگاہ میں خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سیدہ مخدومہ زینب سیدہ سکینہ سیدہ سہر بانو سیدنا معصومہ کل کی بارگاہ میں پیش کرتے اللہ پاک اسے قبول و مقبول فرما. اے پاک پروردگار ان سب چیزوں کا ثواب خصوصیت کے ساتھ سیدنا عاشقان رسول اویش کرنی رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سیدنا عاشقان رسول حضرت مولانا نجامی کی بارگاہ میں حضرت بلال حبشی خالد ابن ولید انس ابن مالک سلمان فارسی جنید بغدادی امام غزالی ابو الحسن خرخانی صاحب کیف حضرت سعد
حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی, حضرت معروف خرقی, ابو بکر سبلی, یوسف ترتوسی, سری سکتی, جنون مشری, بشرافی, بایجید مستامی, خواجہ حسن بصری, رابعہ بصری, مالک بن دینار, حاجی عبد الرحمان, ملنگ صدولہ, تمیم انصاری, جابر انصاری, امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. 12 امام کی بارگاہ میں, 14 معصومین کی بارگاہ میں, اہل بیت اطہار کربلا والوں کی بارگاہ میں, جنگ بدر, جنگ وعد, جنگ خندق, جنگ جمل, جنگ صفین, جنت البقیع, جنت المالا میں حضور کے اہل خانہ 33,000 صحابہ اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. چاروں مسلح کے امام کی بارگاہ میں, بشرا اور ایران عراق کی مقدر سرزمین پہ جتنے بھی تیرے محبوب بندے اولیاء اکرام آرام فرما آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. بغداد کے دولہ سیدنا پیران پیر دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی, محبوب سبحانی, قطب ربانی صاحب جیلانی, بڑے پیر غوث اعظم دستگیر کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. بڑے بابا کے جد کریم, آپ کے خلفائے راشدین, آپ کے اہل خانہ, آپ کی نسلوں کی بارگاہ میں, ہم سب کے خواجہ ہند کے راجہ خواجہ اعظم شہنشاہ سلامت ہندر ولی عطا رسول نائب مصطفیٰ خواجہ معین الدین حسن سنجری سرما اجمیری حضور غریب نواز کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. آپ کے پیر و مرشد, آپ کے جد کریم, آپ کے خلفائے راشدین, آپ کے اہل خانہ, آپ کی نسلوں کی بارگاہ میں, 22 خواجاؤں کی بارگاہ میں, 12,000 شہیدوں کی بارگاہ میں, 12,000 شہیدوں کے سلطان کی بارگاہ میں, خاندان چراغ چست کی بارگاہ میں, امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. بہارا شریف, کالپی شریف, بدایو شریف, پیلی بھیت شریف, بلگرام شریف, خلد آباد شریف, جان آباد شریف, مسولی شریف, ردولی شریف, ستر شریف, بلگٹا شریف, کچوٹا شریف, بہرائچ شریف, ممبئی شہر کے تیرے محبوب بندوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. خصوصیت کے ساتھ سلطان دادا مخدوم علی شاہ مائمی, سلطان پیر حاجی علی شاہ بخاری, سلطان بہاؤالدین شاہ شفیعی, ہمارے دادا پیر حضرت خواجہ سید محمد بادشاہ قادری چشتی امنی قدیر رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں, حضرت سید نجام الدین رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. اللہ خصوصیت کے ساتھ ہم سب جتنے لوگ بھی حاضر ہیں, صاحب مزار حضرت سید بسم اللہ شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. اللہ زمین میں شمال سے لے کے مشرق, جنوب سے لے کے مغرب جتنے اہل بیت, عالیہ, قادریہ, چشتیہ, نقشبندیہ, سہروردیہ, جہانگیریہ, صرفیہ, نظامیہ, ابولائی سلسلہ وارثی, صابری, زندہ شاہ مدار, برکاتی, رضوی, نوری, رفائی, تمام سلسلے کے سلطان, ان کے جد کریم, ان کے خلفائے راشدین, ان کے اہل خانہ, ان کی نسلوں کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. اللہ پاک سے قبول مقبول فرما. اللہ صاحب مزار حضرت سید بسم اللہ شاہ بابا کے عرص پاک پر ہم سب جتنے لوگ بھی حاضر ہیں, ہمارے دوست, ہمارے بھائی عبداللہ نجامی صاحب اور محمد علی بھائی کے جتنے ان کے بھائی وغیرہ حاضر, اور ہمارے صاحب صدیقی, اور اس مجلس میں جتنے لوگ بھی ہم سب حاضر ہیں, ہماری ماں بہنیں بھی حاضر ہیں. میرے مولا صاحب مزار کی شان میں ہم سے حاضری دینے میں, پڑھنے میں, پیش کرنے میں, آنے جانے میں کسی کی غلطی گستاخی خطائیں ہوئی, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما. سید بسم اللہ شاہ بابا کے عرص پاک کا ہم سب کو صدقہ عطا فرما. سید بسم اللہ شاہ بابا کے آستان عالیہ کو اللہ صبح قیامت تک سلامت رکھ. آپ کے درجات کو روئے زمین پہ اور بلند فرما. آپ کے صبح قیامت تک رحمت و نور کی تجلیات کے انوار کی صاحب مزار کے عرص پاک کا ہم سب کو صدقہ عطا فرما. صاحب مزار کی روحانی فیض و برکات سے ہم سب کو, ہماری نسلوں کو مالا مال فرما. صاحب مزار کے وسیلے سے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول مقبول فرما. تیرے محبوب کا واسطہ, تیرے محبوب کے نواسوں کا واسطہ, اے اللہ ہم سب گنہگار ہیں, بدکار ہیں, سیاکار ہیں, گناہوں میں ڈوبے ہیں, تیرے محبوب کے امتی ہیں. صاحب مزار بسم اللہ شاہ بابا کا وسیلہ پیش کرتے ہیں. اے اللہ ہماری تمام خطاؤں کو معاف فرما, معاف فرما. دن کے اجالے میں, رات کے اندھیرے میں ہم نے جو خطائیں کی, اللہ ہماری خطاؤں کو بھی معاف فرما. گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب کی زبان میں تاثیر, مٹھاس عطا فرما. ہماری دعاؤں میں اثر عطا فرما. ہمارے دلوں میں اللہ اپنا خوف عطا فرما. فکر سے اللہ ہماری حفاظت فرما. زمانے کے رنج و غم فکر سے اللہ ہماری حفاظت فرما. اللہ ہم سب کی سانسوں میں کلمہ پاک کی نور کی روشنی عطا فرما. ہم سب کے ذہن کو ذہن نشین بنا. اللہ ہم سب کو دانش مند بنا. اللہ ہم سب کو عقل سلیم عطا فرما. اللہ ہم سب کو ہدایت و صلاحیت عطا فرما. ہم سب کے جان, مال, روزی, مکان میں بے شمار بے پناہ خیر و برکتیں عطا فرما. اللہ ہم سب پر اپنی سلامتی عطا فرما. اللہ ہم سب کو حضور کے ایک سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. نمازوں کو ان کے وقت پہ باجماعت قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. ہماری پیشانیوں میں امام حسین کی طرف عطا فرما. ہمارے ایمان عقیدے کی سلامتی عطا فرما. اہل والسنت جماعت کے علماء دین کی علم میں, عمر میں برکتیں عطا فرما. ہمارے علماء دین میں آپس میں محبت, احتیاط عطا فرما. ہم سب کو علماء دین کا ہم سب کو فرما بردار بنا. ہماری مسجد, مدرسوں کی, ہماری خانقاہوں کی حفاظت فرما. تمام انبیاء اکرام, صحابہ اکرام, اولیاء اکرام کی مزارات کی حفاظت فرما. اللہ ان کی تربت پہ صبح قیامت تک رحمت و نور کی تجلیات کے انوار کی بارش عطا فرما.
اللہ ان کی روحانی فیض و برکات سے ہم سب کو ہماری نسلوں کو مالا مال فرما اللہ روئے زمین پہ جتنے بھی مسلمان مومن بھائی پریشان حال ہیں اللہ سب کی پریشانیوں کو دور عطا فرما اللہ جتنے ہمارے ہندو بھائی بھی شامل ہیں اللہ صاحب مجاز کے وسیلے سے اللہ انہیں بھی ہدایت عطا فرما اللہ پاک ان کی بھی تمام مشکلات پریشانیوں کو دور عطا فرما اللہ پاک جو بے روزگار ہیں انہیں روزی عطا فرما اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں صاحب اولاد عطا فرما اللہ جو مفلس ہے اللہ انہیں دولت عطا فرما اللہ جو بے گناہ جیل میں بند ہے غیب سے ان کی رہائی عطا فرما جس کسی کی میاں بیوی میں نا اتفاقی آپس میں محبت احتیاط عطا فرما ہماری ماں بہنوں کو پردہ کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ جن گھروں میں ہمارے بھائی بہن جوان بیٹھے ہیں بہتر نیک رشتے عطا فرما خاتون جنت مولا علی شیر خدا کے صدقے میں اللہ ان کی والدین کی سرپرستی میں اللہ ان کی رخصتی عطا فرما اللہ جتنے لوگ بھی اس مجلس میں حاضر ہیں جس کسی کے والدین والد با حیات ہے اللہ انہیں تندرستی سلامتی صحت مند زندگی عطا فرما ہم سب کے والدین کے سائے کو اللہ ہمارے سروں پر سلامت رکھ اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما ہم سب کو اللہ اتنا صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما ہم سب کو پل صراط پر بجلی کی طرح آسانی سے گزرنے کی توفیق عطا فرما کدوہ دجال کے فتنے سر سے اللہ ہماری حفاظت فرما دشمنوں کے سر سے اللہ ہماری حفاظت فرما حاسدین کے حسد سے اللہ ہماری حفاظت فرما ہماری جو ماں بہنیں اللہ کسی بھی مرض میں مبتلا ہے ہمارے بھائی دوست احباب جادو ٹونے آصف میں بسم اللہ شواؤں کے اسے پاک کے صدقے میں کبیر احمد رفائی کا واسطہ ہے اللہ کبیر احمد رفائی کے خاندان کے سید بسم اللہ شواؤں ہے ان کے صدقے میں اللہ انہیں نجات عطا فرما سب کی زندگی امن و سکون عطا فرما ہم سب کو ہمارے اہل خانہ اس مجلس میں جتنے بھی لوگ حاضر ہیں سب کو اللہ اپنا مہمان بنا سب کو حج عمرہ کرنے کی سعادت نصیب فرما ہمارے عبداللہ بھائی کی بھی تو ان کی اہلیہ ان کے بچوں کو بھی علم کی روشنی سے مالا مال فرما اللہ جیسے عقیدت محبت کے ساتھ انہوں نے چادر شریف پھول عطر پیش کیے اللہ آقا حسین کے صدقے میں اللہ قبول و مقبول فرما اللہ پاک اس مجلس پہ جتنے بھی لوگ حاضر ہیں جو غیر حاضر ہیں میرے دوست احباب جس کسی کو والدہ واجدہ بھائی بہن دوست احباب جو اس دار فانی سے کوچ کر گئے ہمارے عبداللہ بھائی کے والد صاحب بسم اللہ نجامی ہمارے صاحب علی صدیقی کے والد صاحب سر حسین صدیقی ہمارے محمد علی بھائی ان کے بھائی دوست احباب حاضر ہو اس مجلس میں جتنے لوگ بھی حاضر ہیں ہماری والدہ ماجدہ اللہ ان سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما اللہ ان کی تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اللہ ان کی مغفرت فرما اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما اللہ انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما اللہ ان کی قبر میں تیرے محبوب کی شہر کی ٹھنڈی ہوائیں نازل فرما اللہ ان کی قبر میں تیرے محبوب کی شہر کی روشنی عطا فرما اللہ ان کی ظاہری زندگی میں جو بھی صغیرہ و کبیرہ گناہیں خطائیں ہوئی آقا حسین کے صدقے ان کی خطاؤں کو معاف فرما اللہ ان سب کو بھی تیرے محبوب کے قدموں پہ جنت البقیع میں جگہ عطا فرما اللہ جب ہم اس دار فانی سے جائے تو اللہ ہماری بھی مغفرت فرما تیرے محبوب کے قدموں پہ جنت البقیع میں جگہ عطا فرما شہیدوں کی موت عطا فرما ایمان پر رکھ ایمان پہ خاتمہ بالخیر فرما اللہ سید بسم اللہ شواؤں کی بارگاہ اقدس کے جو امام صاحب نائب امام اور جتنے بھی خدمت گزار حاضر ہیں جو غیر حاضر ہیں اللہ ان سب پر بھی اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما ان سب کو آقا حسین کا صدقہ عطا فرما اللہ انہیں بھی اللہ اپنا مہمان بنا ہم سب کو بار بار حج عمرہ کرنے کی سعادت نصیب فرما غوث اعظم کی بارگاہ کی حاضری باعظم نصیب فرما آنے والا عرس حضور غریب نواز کی بارگاہ اقدس میں ہم سب کو ظاہر ہندوستان کے تمام لوگوں کی حاضریوں کو قبول و مقبول فرما حضور غریب نواز کی شان کا صدقہ عطا فرما اللہ ہم نے جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو مانگنے سے قاصد ہے میرے مولا وہ بھی عطا فرما اللہ تو نے جو دیا اس کا بھی شکر ادا کرتے ہیں اللہ تو نے جو نہیں دیا اس کا بھی شکر ادا کرتے ہیں تیرے محبوب حضور نبی اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو دعائے خیر فرمائی اللہ ان میں ہم سب کا ہماری نسلوں کا حصہ عطا فرما میرے دوست احباب حاضر ہے جو غیر حاضر ہے سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما اللہ اس بارگاہ کے اندر میڈیا کے لوگ بھی حاضر ہے اللہ ان پر بھی اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما انہیں بھی بسم اللہ شواؤں کے ان سے پاک کا صدقہ عطا فرما اللہ ان کی قلم سے جو چلے حق کی آواز نکلے اللہ انہیں بھی قوت و طاقت عطا فرما ہندوستان میں جتنے بھی عالم اسلام میں جتنے بھی لوگ حاضر ہیں اللہ سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما ہندوستان میں امن و سکون عطا فرما اللہ اس صاحب مزار کی گدے نشین سید کمال الدین شاہ رحمۃ اللہ علیہ ان کی بھی علموں میں عمروں میں برکت عطا فرما ہمارے امام صاحب کی بھی علموں میں عمروں میں برکت عطا فرما اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما ہمارے عبداللہ بھائی کی تمام جائز دعاؤں کو قبول و مقبول فرما اللہ ہم سب پر اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما اللہ صاحب مزار کی شان کا صدقہ عطا فرما ہماری دعاؤں کو اللہ قبول و مقبول فرما اللہم انت السلام و منک السلام وعلیک یرجع السلام حینا ربنا بالسلام وادخلنا جنت دار السلام تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین وادخلنا جنت مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین اللہم
सल्लि अला मुहम्मदिन इबादिका व रसूलिका वल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन या हय्यु या कय्यूम वल्लाहु खैरुर राज़िकीन वल्लाहु खैरुर राज़िकीन वल्लाहु खैरुर राज़िकीन हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील नि'मल मौला व नि'मन नसीर सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल अज़ीम व अतूबु इलैहि सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम हाज़ा मिन फज़्लि रब्बी हाज़ा मिन फज़्लि रब्बी हाज़ा मिन फज़्लि रब्बी ख्वाजा हिंद दरबार है आला तेरा महरूम नहीं मांगने वाला तेरा रखी है लाज आपने हर हर मुकाम पर यूं ही करम रहे ख्वाजा हम सब गुलाम पर तेरा तैयार है दारुस्सलाम या ख्वाजा तजल्लियात है नई सुबह व शाम या ख्वाजा बगल दाबे बला उफ्ताद कस्ती ज़ईफ़ान शिकस्तारात कुश्ती बहाब के ख्वाजा है उस्मान हारून मदद कुन या मोइनुद्दीन चिश्ती गुलाम गौसे आज़म बेकस व मुस्तर नमी मानंद अगर मानंद सब मानंद सबे दीगर नमी मानंद इमदाद कुन अज बंदे गम आज़ाद कुन दर्द दीन दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर इलाही खैर खरदानी बाग के साहे जिलानी दूर हो तेरे फजल करम से हम सब और हाजिर मजलिस की दूर हो तमाम आने वाली आफत बला मुश्किलात परेशानी शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन दीन पना अस्त हुसैन सरदार नदाद दस्ते दर दस्ते यजीद हक्का के बना ला इलाहा अस्त हुसैन या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा कालना इन्नी फी बैरि मुगरिकुन कुजियादी साहिल लना इसकालना बलगल उला बे कमालिही कशबत दुजा बे जमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सहाबी व सल्लिमू तस्लीमा सलात व सलाम अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूल अल्लाह अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू कानू यत्तकून सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह